ठगे तो नहीं हो ना अली मौला इस करम से सरकार का जिंदा से रहा हो कर जिस ना जब से बुला ले आए हरों ना के सिगी सैन सब दुखिया और जख्मी रोकर बाजी से कहने लगी बाबा ने मुझे समझाया था है बेटी घर में पैदल चल चलना है तुझे Oh.
دل پہ کابی دیکھی آپ نے آئے اب صدا سنو سکینہ کی صدا ہے مجھے حکم ہے کہ میں پڑھوں ارے او شام والو ارے او طوف والو کفر بابا کو دے دو ارے او شام والو ارے او شام والو شام والو شام والو ارے او شام والو ارے میرے بیٹیاں بیاہ کے آئیں گے تنہائی جانتے ہو نا آئے بیٹی سکینہ کی تنہائی میرے پیارے تو امو آج ہوتے کبھی نہ اس قدر مجبور ہوتے گدائی کر کے لاتے مگر تم سے نہ کہتے بیوی سکینہ سویدائی سکینہ کہتی ہے بھیلا حسین کے مادر کرنا ہے دارے چچا کا سریے نیزے سے ہٹا دو سرے شاہ پیر پہ پردہ اڑھا دو یہ غم اتنا بڑا ہے میری یہی کے لیے کہا گیا ہے کہ جو آنکھیں شہزادی سکینہ کے غم میں رو لیتی ہیں یہ چھوٹا سید ضمانت دیتا ہے اللہ کو کسی ناجائز غم میں کبھی نہیں روائے گا انشاءاللہ انشاءاللہ آج کی شب کی دعا یہی رکھو کہ غازی اپنے پرچم کی ہوا کے سائے میں رکھ لے ہم کو آخری الوداعی کلام میرا ساتھ دینا کہ یہ ایک خواب کی ہی بشارت سمجھے میں ممبر پر ہوں موجود ہوں یہاں پر میں تو حاضر ناظر جان کے کہہ رہا ہوں آدھی شب گزر چکی تھی آدھی شب باقی تھی ایک مصرع میرے ذہن میں تھا دوسرا مصرع کسی نے مجھے دیا کہ میں کیسے نہ رو بابا شام غریبا زینب تنہا ہمارے جگر کے ٹکڑے نارو نارو زینب نارو
اللہ جانے کس کے برابر میں بہت اللہ کی سجدہ کرتا ہوں